کہ چراغ مدحت شبیر نے دیا کیا ہے؟ جناب شرن نقوی صاحب کے مصرے دیکھیے گا، ایک ایک مصرے پہ چراغ مدحت شبیر نے دیا کیا ہے، اندھیرے کیسے سمجھ پائیں گے دیا کیا ہے؟ چراغ مدحت شبیر نے دیا کیا ہے، اندھیرے کیسے سمجھ پائیں گے دیا کیا ہے؟ جو سر سے ناپے ہے اس سر کا مرتبہ کیا ہے؟ خدا بتائے گا بندے سے پوچھتا کیا ہے، خدا بتائے گا بندے سے پوچھتا کیا ہے؟ غم حسین منانا اگر ہے اتحاد، غم حسین منانا اگر ہے اتحاد، تو پھر بتاؤ یہ آپس میں تفرقہ کیا ہے؟ سارے شعر چھوڑ دیے، تو پھر بتاؤ یہ آپس میں تفرقہ کیا ہے؟ اور ہم کسی اور کو تبلیغ دین کیا کرتے؟ ابھی ہم ہی نہیں سمجھے کہ کربلا کیا ہے، ابھی ہم ہی نہیں سمجھے کہ کربلا کیا ہے؟ اور ہم اس حسین کا شاعر ہوں، اے شرن نقوی بتا گیا جو شہادت کا فلسفہ کیا ہے؟ آئیے میں گزارش کروں گا بہت ہی ادب و احترام سے حیدر حسینی صاحب کی بارگاہ میں وہ تشریف لے آئیں، ان کا استقبال بابا سے بلند سرواز سے کریں۔ مولانا کے استقبال میں ایک مطلب اور چند اشعار آپ کی مقدس سماعت کے حوالے کرتا ہوں۔ علی کے نام سے کرتا ہوں بات کا آغاز، یہی ہے میرا وضو اور یہی ہے میری نماز، یہی وہ نام ہے جس سے سکون ملتا ہے، اسی کے نام سے رگ رگ کو خون ملتا ہے، یہ نام عرش الٰہی کا چاند تارا ہے، خدا نے بیت حرم میں اسے اتارا ہے۔ میرے مولا سے جسے پیار نہیں ہو سکتا، خلد جانے کب حقدار نہیں ہو سکتا، خلد میں جائے یہ اس کے لیے ناممکن ہے، اس کو تو خلد کا دیدار نہیں ہو سکتا۔ میں تو ابھی نظم میں ذاکری کر رہا ہوں، اس کے بعد نثر میں مولانا سے سنیے گا میرے ساتھ۔ بس اس روحانی سفر میں جو ایک منظومات کی شکل میں میں پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائے کہ میرے مولا سے جسے پیار نہیں ہو سکتا، خلد جانے کا وہ حقدار نہیں ہو سکتا، خلد میں جائیے اس کے لیے ناممکن ہے، اس کو تو خلد کا دیدار نہیں ہو سکتا۔ جرت حیدر کرار تو ہے دور کی بات، کوئی بھی میسم تمار نہیں ہو سکتا، کوئی بھی میسم تمار نہیں ہو سکتا، وار تو جسموں پہ کرتا ہے تو کر اے ظالم، عشق حیدر پہ تیرا وار نہیں ہو سکتا، عشق حیدر پہ تیرا وار نہیں ہو سکتا۔ میرے مولا سے جسے پیار نہیں ہو سکتا، خلد جانے کا وہ حقدار نہیں ہو سکتا، خلد میں جائے یہ اس کے لیے ناممکن ہے، اس کو تو خلد کا دیدار نہیں ہو سکتا۔ جرت حیدر کرار تو ہے دور کی بات، کوئی بھی میسم تمار نہیں ہو سکتا، جو علم چھوڑ کے میدان سے چلے آئے تھے نسل میں ان کے علمدار، نسل میں ان کے علمدار نہیں ہو سکتا۔ جس کو مل جائے تیرے در کی غلامی زہرا، پھر وہ جنت کا طلبگار نہیں ہو سکتا، پھر وہ جنت کا طلبگار نہیں ہو سکتا۔ میرے مولا، میرے مولا میں تیرا انتظار کرتا ہوں، کیا مجھے آپ کا دیدار نہیں ہو سکتا؟ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔